عبدالمجید بھائی ہیں، ان کا سوال یہ ہے کہ خواب میں اکثر پہلا کلمہ پڑھتے ہوئے خود کو دیکھتا ہوں، اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ اچھا ہے، مبارک ہے۔ بیسیکلی یہ ہمارے عقیدے کی، اسلام کی ایک بنیادی جو عقیدہ ہے توحید و رسالت کا، اس کا بیان ہے، تو اس کا اقرار کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھنا مبارک ہے، انشاءاللہ ایمان میں برکت ملنے کی دلیل ہے۔